پورے پاکستان سے اے جی کے سے گلگت بلتستان سے ایم پی ایس کو آپ نے اکٹھا کیا اور ایک جوئن کروایا کیونکہ سب سے بڑا فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع مل رہا ہے ایک دوسرے کے پرابلمس کو سمجھنے کا موقع مل رہا ہے ویوز ایکسچینج ہو رہے ہیں ایک دوسرے علاقے کی ڈیولپمنٹ سے وہ ان کو آگاہی حاصل ہو رہی ہے ایسا لرننگ پروسیس لوگ سیکھتے ہیں اس سے اور قومیں بھی ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں صوبہ کو بھی ایک دوسرے سے سیکھنا چاہیے ہمارا ملک ہے اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ نیشنل انٹیگریٹی کو بھی فروغ حاصل ہوتا ہے اور جو کچھ لوگوں کے ذہنوں میں تحفظات ہوتے ہیں خدشات ہوتے ہیں ایک دوسرے کے بارے میں ایک دوسرے صوبے کے بارے میں جب منصوبوں کے لوگ آپس میں اور خاص طور پہ قانون ساز اسمبلیوں کے لوگ آپس میں ملتے ہیں تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے نیگیٹو تاثرات کو ختم کرنے میں بہت بڑی مدد ملتی ہے سو میں چاہوں گا کہ صوبائی اس طرح کے پروگرامس کو کنٹینیو رکھیں